بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. یہ سورت جو ہے بہت ہی حسین اور بہت منفرد سمجھیے کہ نمائندہ ایک سورت ہے قرآن مجید کی. اس کا جو خطاب کا انداز ہے جو میں نے شروع میں آپ کو جو انٹروڈکٹری لیکچرز دیے تھے کہ اس کا اسلوب جو ہے وہ خطابت کا ہے. قرآن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹس اے کلیکشن آف ڈیوائن اوریشنز, اللہ تعالیٰ کے خطبات, مجموعہ خطبات الہیہ. تو مختلف مواقع پر جیسے کہ خطیب کو خطبہ دیتا ہے تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل کی ہے. تو پڑھ کر سناتے تھے تو آپ کا انداز بھی خطیبانہ ہوتا تھا. حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ خطبہ دیتے تھے تو آپ کی آواز بلند ہو جاتی تھی, اعلیٰ صوتہ احمرت عیناہ, آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی, اور آپ اس طریقے سے خطبہ دیتے تھے جیسے کہ کوئی سپہ سالار اپنے فوجیوں کو للکار رہا ہے, بڑھا رہا ہے کہ لڑو اور آگے بڑھو. یہ انداز ہوتا تھا. تو اس پارا خطبہ اس میں آپ دیکھیں گے ابھی بات ایک طرف ہو رہی ہے, ابھی کسی اور طرف ہو گئی, کبھی کسی تحویل الخطاب, اس کے لیے بہت. پھر یہ کہ چار چھ آیتیں آئیں گی ایک خاص قسم کے آہنگ میں, خاص قسم کے قوافی تو ہم کو نہیں کہنا چاہیے, تو یہ آتے ہیں انہیں حروف پر صورتیں ختم ہو رہی ہیں, وہی اسٹائل ہے. پھر کچھ اسٹائل بدلے گا, پھر چار چھ صورتیں اس دوسرے انداز کی ہوگی, پھر چار چھ تیسرے انداز کی ہوگی. تو یہ آپ صورت جو ہے فصاحت و بلاغت میں بھی فلو بے انتہا ہے, اور خطیبانہ انداز اور اس میں تحویل الخطاب. پس منظر میں کیا ہے کہ وہ لوگ ہیں کہ جو انکار کریں کوئی قیامت ویامت نہیں ہو سکتی, کیسے ممکن ہے کہ جبکہ انسان مر چکے ہوں گے اور مٹی ہو جائیں گے پھر اٹھا دیا جائے, یہ ممکن نہیں ہے. تو اس کا جواب ہے جو دیا جا رہا ہے, لا اقسم بیوم القیامہ. لا یہاں پر ان کے خیالات کی نفی, نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی, تمہیں شک ہے اور مجھے اتنا یقین ہے کہ میں قسم کھا رہا ہوں قیامت کے دن کی. ولا اور پھر نہیں, اقسم بالنفس اللوامہ, میں قسم کھاتا ہوں نفس لوامہ کی. نفس لوامہ کون سا نفس ہے انسان میں جسے ہم ضمیر کہتے ہیں, کانشنس, ملامت کرنے والا دل. مائی کانشنس از بائٹنگ می, میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا ہے. مجھے آپ برا کام کرتے ہیں تو ضمیر اندر سے کچھ شے ہے, تو کیوں ہے یہ؟ اگر کوئی نیکی نیکی نہیں, بدی بدی نہیں, تو یہ اندر کی خرش کیوں ہو جاتی ہے؟ اور اگر یہ نیکی نیکی ہے اور بدی بدی ہے تو کوئی اس کا نتیجہ نکلنا چاہیے کہ نہیں؟ یعنی پہلی آیت جو ہے وہ تو اسی طرح کی ہے جیسے سورہ تغابن میں ہم نے پڑھا تھا, قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم. اس میں دلیل کوئی نہیں ہے, اذعان ہے. ایک شخص اپنے یقین کو دلیل کے طور پر پیش کر رہا ہے اور یہ اس پر سارا دارو مدار ہے. کون شخص ہے ایسا شخص کے جس سے کبھی کوئی جھوٹ کا تجربہ کسی کو نہیں ہوا, وہ کہہ رہا ہے. سیرت و کردار جو ہے محمد رسول اللہ کی, وہ گویا کہ دلیل کی حیثیت رکھتی ہے اس قول کے پیچھے. لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ, یہ تمہارے اندر موجود ہے قیامت کی دلیل, تمہارا ضمیر, تمہارا کانشنس. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ, کیا انسان یہ گمان کرتا ہے ہم اس کی ہڈیاں جمع نہیں کر سکیں گے؟ بلا قادرین, کیوں نہیں, ہم پوری طرح قادر ہیں. علی ان نسوی بنانا, یہاں کنہ محضوظ سمجھنا چاہیے, بلا کنہ قادرین علی ان نسوی بنانا, ہم اس کی ایک ایک کور کو برابر کر دیں گے. بل یرید الانسان لیفجر امامہ, اصل سبب جو ہے آخرت کے انکار کا وہ یہ ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ فسق و فجور جس کا عادی ہو گیا اسے جاری رکھے, حرام خوری چھوڑنی نہیں, جس عیش کا خوگر ہو گیا ہوں اس کو چھوڑ نہیں سکتا. قیامت کو مانوں گا تو پھر دیکھنا پڑے گا کیا غلط ہے, کیا صحیح ہے, کیا جائز ہے, کیا ناجائز ہے. اس لیے جیسے کہ بلی کو دیکھ کر کبوتر آنکھ بند کر لے, اب ظاہر بات ہے کہ وہ بلی تو نہیں, وہ ختم ہو جائے گی. در حقیقت یہ قیامت سے آنکھیں چراتے ہیں, آنکھیں بند کر رہے ہیں, اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ ہم نے کیا آگے بھیجا ہے اور آگے بھی کرنے کا وہی ارادہ ہے. بل یرید الانسان لیفجر امامہ یسأل ایان یوم القیامہ, پوچھتا ہے بڑے استہزائی انداز میں, اچھا کب ہوگا یہ قیامت کا دن؟ تو جواب بھی اسی انداز میں ہے, یوم ہم علی النار یفتنون کی طرح. فرمایا فیضہ برق البصر, جب وہ قیامت آئے گی نگاہیں چدھیا جائیں گی, خسف القمر, چاند بے نور ہو جائے گا, یا یہ کہ چاند دھس جائے گا سورج کے اندر, وجمع الشمس والقمر, اور سورج اور چاند یکجا کر دیے جائیں گے. یہ جو ہے کشش ثقل کا جو باہمی ثقل ہے ان کروں کا, اس کے نظام میں ذرا سی کہیں گڑبڑ ہو اور پھر تو یہ سب کے سب ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے.
فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ. یہی انسان اس دن کہے گا ہے کوئی جگہ بھاگ جانے کی؟ کلا نہیں، لا مزر، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُّ، اس دن تو تمہیں اپنے رب ہی کے حضور میں جا کھڑے ہونا ہے. يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، اور جتلا دیا جائے گا انسان کو اس دن جو کچھ اس نے آگے بھیجا ہوگا جو پیچھے چھوڑا ہوگا. ہم اعمال نیک ہوں یا بد ہوں اس کا کچھ حصہ آگے بھیج دیتے ہیں اپنی زندگی میں، کچھ اس کے پیچھے جو اثرات چلتے ہیں اس کا حساب بھی بعد میں جاری رہتا ہے، وہ ڈیبٹ کریڈٹ جو ہے ہمارے کھاتے میں ہوتا رہے گا. تم نے یہ نیک کام شروع کیا تھا، آگے آگے پھیل رہا ہے، تو جو اور اس کام میں شریک ہے ان کا اجر بھی رہے گا، پورا رہے گا، ان کے اجر میں سے کمی نہیں ہوگی، لیکن اتنا ہی حساب آپ کے کام میں بھی درج ہوتا رہے گا. اسی طریقے سے کسی نے برا کام شروع کیا تھا، جب تک جہاں تک اس کے اثرات جائیں گے، تو انسان کو بتا دیا جائے گا یہ تو آپ نے اپنی موت سے پہلے آگے ہی بھیج دیا تھا، یہ تو آپ کے وہ اعمال ہیں، اور یہ ذرا وہ ہے پیچھے اس کے جو اثرات ہیں. بل انسان و علی نفسہ بصیرہ، اور انسان کو تو جتلانے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی کہ بتایا جائے، ہر انسان کو خود معلوم ہوگا کہ میں کتنے پانی میں ہوں. انسان اپنے نفس پر خود بصیرت رکھتا ہے. ولاؤ القا معذیرہ، چاہے کتنے ہی وہ بہانے پیش کرے. ہوتا ہے کہ انسان کو شخص جو ہے بڑا چرب زبان ہے، اور وہ اپنے آپ کو بالکل ریشنلائز کر لیتا ہے اپنے طرز عمل کو، میں نے ٹھیک کیا، صحیح کیا، کوئی غلط بات نہیں ہے، کوئی عذرات موجود ہیں، تو معترضین کی تو زبان بند ہو جاتی ہے، اب کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ کہ اس کا دل اس کو بتا رہا ہوتا ہے کہ تو جھوٹا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولاؤ القا معذیرہ، لا تحرک بھی لسان کا لتا جلا بھی. اجلت والا مضمون یہ بالکل ابتدا میں یہاں آیا تھا. اے نبی، آپ اس قرآن کے، اب دیکھیے اب گفتگو حضور سے شروع ہو گئی. ابھی تک انسان جو منکرین تھے ان کی بات ہو رہی تھی، شروع میں امامہ، عزامہ، قیامہ، اور اس کے بعد بصر، قمر، مفر، وزر، مستقر، اب یہ پھر اس کے بعد بصیرہ، معذیرہ، اب اس کے بعد اور بدل رہے ہیں. لا تحرک بھی لسان کا لتا جلا بھی، آپ اس قرآن کے ساتھ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیں کہ جلدی سے آپ اس کو یاد کر لیں. انا علینا جمعہ قرآن، ہمارے ذمے ہے اس کو جمع کر دینا اور پڑھوا دینا. جمع بھی کر دینا کہ اس میں سے کوئی حصہ جو ہے آپ بھولے نہیں، اور قرآن بھی اس کی ترتیب بھی ہم بتاتے جائیں گے کہ اب جو وہی آئی ہے اس کو کہاں رکھنا ہے تاکہ اس کی ترتیب معین ہو جائے. فائدہ کرا نہ ہو فتب قرآن، پھر جب ہم پڑھوائیں اس کو جس ترتیب سے اسی کی پیروی کیجیے گا. یہ ترتیب وہ ہے ترتیب مصحف، جس کے تحت کے قرآن مرتب کیا گیا، اور ہم مانتے ہیں کہ یہ ترتیب نزول کی نہیں ہے. نزول کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کا حکم آتا تھا کہ اب یہ وہی فلاں جگہ ہوگی. ثم ان علینا بیانہ، پھر ہمارے ذمے ہے اس کو واضح کر دینا بھی، جیسے کہ ہم دیکھ چکے ہیں قرآن مجید کی تبیین کرتا ہے. سورہ نساء میں دو احکام کے بارے میں آئے گا، استفتونک یستفتونک، اور حالانکہ وہ حکم آ چکا ہے سورہ نساء میں پہلے، لیکن لوگوں نے سوال کیا تو قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، تو جاؤ اللہ واضح کر دیتا ہے، تم بولا بھی واضح نہیں ہوئی کلالہ کی بات، لوگ واضح کر دیتا. تو قرآن کے اندر بھی بعد میں واضح کر دی گئی چیزیں، اور یہ کہ پھر حدیث جو ہے سب سے بڑی شے ہے کہ جو اس کی بیان کرنے والی ہے. جو انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم، یہ ذکر ہم نے اے محمد آپ پر نازل کیا ہے تاکہ آپ واضح کریں اس کو ان لوگوں کے لیے جن کے لیے ہم نے اسے نازل کیا ہے. نازل آپ پر کیا ہے، صرف آپ کے لیے تو نہیں کیا ہے، کیا ہے آپ پر نازل کیا ہے لوگوں کے لیے. اب ان کو واضح کرنا، اس کے اندر کہیں اگر کوئی اشکال ہو تو اسے حل کرنا، کہیں کوئی اگر اجمال ہے تو اس کی تفصیل بیان کرنا، یہ آپ کا کام. کلا بل تحبون العاجلہ، کوئی نہیں، تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم عاجلہ سے محبت کرتے ہو، یہ دنیا کی زندگی سے محبت کرتے ہو. دیکھیں اب پھر خطاب شروع ہو گیا کفار سے. وتذرون الآخرہ، اور آخرت کو تم چھوڑ دیتے ہو، نظر انداز کر دیتے ہو. وجوہ یومئذ ناظرہ، حالانکہ بہت سے چہرے اس دن ہوں گے تر و تازہ، میدان قیامت میں کھڑے ہوں گے تو جیسے اسکول چلڈرن کھڑے ہوتے ہیں اپنا رزلٹ سننے کے لیے، تو بعضوں کے چہرے کھلے ہوتے ہیں، پہلے سے معلوم ہے انہیں کیا کچھ کر کے آئے تھے، اور بعض کے چہروں کے اوپر دھواں ہے، اس لیے ہے کہ انہیں پتا ہے کہ کیا ہی کچھ نہیں تھا، فیل تو ہونا ہی ہونا. تو چاہے اب رزلٹ ڈکلیئر نہیں ہوا، رزلٹ ان کے چہروں پر لکھا ہوا ہے. تو وجوہ یومئذ ناظرہ، بہت سے چہرے ہوں گے تر و تازہ، الی ربہا ناظرہ، اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوئے.
इसमें बाद लोगों ने यह कहा है कि नाजरा से मुराद है इंतजार कर रहे होंगे अपने रब की रहमत का, इसलिए कि रुयत बारी ताला जो है वो तो मुमकिन नहीं है कि मैदान हशर में हो जाए। लेकिन मेरे नजदीक उन्हीं हजरात की राय ज्यादा साहिब है जो समझते हैं कि रुयत होगी अहले ईमान को ऐन मैदान हशर में भी एक दर्जे की रुयत बारी ताला से मुशर्रफ किया जाएगा, यह मजमून आ जाएगा सूरह मुतफ़िफ़ीन में वाज़ेह हो जाएगा। इसके बरस वजूह जो मैदिन बासरा, बहुत से चेहरे होंगे उस रोज सूखे हुए उतरे हुए उदास, तहुम अयुफाला बिहा फाकरा, उनको यकीन होगा कि अब उनके साथ वो सलूक होगा जो उनकी रीढ़ की हड्डियां तोड़ के रख देगा। कल्ला इजा बलगद तराकी, अब एक नक्शा दिखाया जा रहा है, एक तो बड़ी कयामत है, फैदा बरे कल बसर व खसफल कमर व जुमिया शम्स व कमर यकूल इंसान यो मैदिन ऐदल मफर, एक तो वो एक कयामत है जो फर्ज की कयामत है, मौत जब आती है, कयामत सोरा। कल्ला इजा बलगत तराकी, जब ये जान आके फंस जाती है हसलियों में, वकील अमन रा, कहा जाता है कोई झाड़ फूक करने वाला, बड़े बड़े रैशनलिस्ट भी इस मरहले पर आकर, बाबा डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, हकीमों ने जवाब दे दिया, चलो कोई ताबीज गंदा कुछ हो कहीं से, कोई झाड़ फूक कोई तो हो किसी तरीके से हो, तो आखिरी दर्जे में उनको भी इंसान चीख पुकार कर लेता है, की लबन राख है कोई झाड़ फूक करने वाला, वजन अन्नहुल फिराक, और गुमान हो गया उसको कि अब तो फिराक है, जाना है, ये घर भी छोड़ना है जो बड़े चाव से बनाया था, और ये आल औलाद को भी छोड़कर जाना है, बल तफत इस साख बिस्साख, और वो जो जान कंदनी का आलम होता है तो पिंडली पिंडली से लिपट रही है, जान निकलनी शुरू होती है जिसम के निचले हिस्से से, इला रब कयोम एजनिल मसाक, उस दिन तो तुम्हें अपने रब ही की तरफ धकेले जाना है। फिर बदल गया कवासी, फला सद्दक वला सल्ला, तो ना उसने तस्दीक की ना नमाज पढ़ी, वला किन का जबा व तवल्ला, बल्कि झुटला दिया और पीठ मोड़ ली, तस्वीर लफ्जी है जो नक्शा उस वक्त होता था, सुम्मा जाबा इला अलैया तमत्ता, और फिर चला अपने घर वालों के पास अकड़ता हुआ जा रहा है, हुजूर की बात को तो नजरअंदाज कर दिया, इमशु चलो चलो यहां से, वस्बरु अला आलिहतिकुम, सब्र करो जाके जमे रहो अपने आलिहा पर, रहबा इला अहलिया तमक्ता, औला लक फाउला सुम्मा औला लक फाउला, अफसोस है तुझ पर और अफसोस है तुझ पर और फिर अफसोस है तुझ पर और फिर अफसोस है तुझ पर, अयहसबुल इंसानो अन युत्रक सुदा, क्या इंसान यह समझता है कि उसे यूं ही छोड़ दिया जाएगा, कोई बात कुछ नहीं, कोई हिसाब किताब नहीं, कोई जवाब तल भी नहीं, कोई अजर नहीं, कोई सजा नहीं, कोई जजा नहीं, अलम या को लुत्फतम भी मनी ये यमुना, क्या नहीं था वो एक गंदे पानी की बूंद जो टपकाई गई, सुम मकान अलकन, फिर वो एक जूब के मानिन था कि जो रहम मादर की दीवार के साथ चिमटी हुई थी, अलकतन फखला का फसवा, फिर उसी को उसने बनाया, उसी में नक्शो निगार बना दिए, उसी में आंखें आ गईं, उसी में कान आ गए, उसी में क्या क्या बनाया, फी ज़ुलुमात इन सलास, तीन तीन पर्दों के अंदर, फजाला मिनहु ज़ौजैन, उसी से बना दिए, किसी को नर किसी को मादा, किसी को मुअन्नस किसी को मुज़क्कर, अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला युहयिल मौता, अक्ल के अंधो ये सोचो वो हस्ती जो ये सब कुछ कर रही है वो इस पर काबिल नहीं होगी कि मुर्दा को जिंदा कर दे, जो तुम्हारा मुशाहदा है गंदे पानी की एक बूंद से, अफलातून भी उसी से आ गया और बुकरात भी और सुकरात भी, और जाहिर बात है अंबिया भी वहीं से आए हैं, कहां से आए हैं, एक ही इस्तिस्ना है ना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, बाकी तो सब कहां से आए, वहीं से आए, सारे औलिया अल्लाह कहां से आए, वहीं से आए, गंदे पानी की बूंद उससे क्या कुछ वो बनाता है, तो तुम्हारा ये ख्याल है कि वो मुर्दा को जिंदा नहीं कर सकेगा, इतना आजिज हो गया, फाईना बिल खल्क अव्वल बल हुम फी लफ्सिन फी खल्क बिल खल्क जदीद। इसके बाद जैसा कि ये सवाल है, बला क्यों नहीं, परवरदिगार यकीनन अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन, बला नशहदु अन्नका क़ादिरुन अला अन तुहयिय अल मौता, हम इस पर गवाह हैं। بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم।